अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, एक रिसेंटली एक तकरीर मेरी नज़रों से गुजरी जो रईसीना डायलॉग के नाम से एक प्लेटफॉर्म है, इंडिया इसको यूटिलाइज करता है नैरेटिव बिल्डिंग के लिए। इसके ऊपर इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर जयशंकर जो है वो जो है नोश फरमा रहे थे, तकरीर कर रहे थे कि जी उनको जो है एक कम्प्लीटली नया वर्ल्ड ऑर्डर चाहिए। वो इस एग्जिस्टिंग वर्ल्ड ऑर्डर को बिल्कुल नहीं मानते, कतई नहीं मानते। और उसको जो नया वर्ल्ड ऑर्डर है वो ऐसा चाहिए जिसके अंदर जो है ना तो ये यूएन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है ये भी नहीं होनी चाहिए, और ना ही इसके जो कश्मीर बेस्ड रेजोल्यूशंस हैं इसको भी साथ साथ उन्होंने जो है वो रिजेक्ट कर दिया। तो अब सवाल यहाँ पर ये है कि अगर इंडिया जो एक्टिवली परसू बहुत टाइम से करे, नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है कि एक नया वर्ल्ड ऑर्डर चाहिए, क्या वो एक हिंदुत्वा बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर होना चाहिए जिसमें सिर्फ हिंदू एथनिसिटी या हिंदू धर्म के जो लोग हैं सिर्फ उनको एग्जिस्ट करने का मौका मिल सकता है, बाकी तमाम जो मज़ाहिब हैं, बाकी तमाम एथनिसिटीज़ हैं, क्या उनकी कोई जगह वहाँ पर नहीं हो सकती? ये एक बड़ा सवाल है कि किस तरीके से इंडिया की इस पुश के पीछे क्या हो सकता है। इसको ज़रा डाइसेक्ट करने की कोशिश करते हैं, इसको लिंक करने की कोशिश करते हैं कि ये मुतालबा आया कहाँ से, और रिसेंटली जो है पीएम मोदी जो है वो भी इस किस्म का मंत्रा क्यों कर रहे हैं, और इसमें कश्मीर जो है वो फोकल पॉइंट कैसे है, इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर जो है वो कैसे इसका सेंट्रल पॉइंट है। तो सवाल ये है इस वक्त यहाँ पर कि जो ये जयशंकर है इन्होंने जो है कैटेगोरिकली इसी प्लेटफॉर्म का रईसीना डायलॉग के ऊपर जो है तकरीर के दौरान कश्मीर का भी जिक्र किया, और उन्होंने बाकायदा कहा कि नंबर 1 वो एग्जिस्टिंग वर्ल्ड ऑर्डर को नहीं मानते, और नंबर 2 जो कश्मीर का डिस्प्यूट है ये एक डिस्प्यूट नहीं है बल्कि एक लॉन्ग स्टैंडिंग एक दूसरे मुल्क का जो है वो इन्वेजन है, वो एक ऑक्यूपेशन है, वो एक कब्जा किया हुआ, यानी कि पाकिस्तान की वो बात कर रहे थे कि जी पाकिस्तान ने कब्जा किया हुआ है आज़ाद कश्मीर के ऊपर। अब ये नैरेटिव के अंदर बीच में आज़ाद कश्मीर को लेकर आना जो है क्या ये बात शो करता है, जब इंडियन मीडिया जो स्टेट स्पॉन्सर्ड है, एक आइडियोलॉजिकल मीडिया है, नजरियाती मीडिया, इंडिया का गॉडी मीडिया जो सिर्फ और सिर्फ हिंदुत्वा की लाइन लेता है और कंसेंट को मैन्युफैक्चर करने की, यानी कि लोगों की ओपिनियन बनाने की, मैन्युफैक्चर करने की कोशिश करता है, क्या वो कामयाब हो पाएगा हकाइक को ट्विस्ट करने के अंदर? और जो हार्ड को जियोपॉलिटिकल रियलिटीज हैं उनको इस तरीके से तोड़ मरोड़ कर पेश करने के, चूंकि हकाइक को कौन बदल सकता है? तो हकाइक क्या है? हकाइक इस वक्त ये हैं कि हम देखते हैं कि इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर के अंदर अभी एक रीसेंट रिपोर्ट जो पब्लिश की है ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने, जिसके मुताबिक जो है 2016 से 2022 के दौरान इस टाइम फ्रेम के अंदर तकरीबन 5400 कश्मीरी बच्चे जो हैं इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो है वो गायब किए गए हैं, और उनके अंदर 1500 ऐसे बच्चे हैं जिनका कोई ट्रेस किसी तौर पर जो है मौजूद ही नहीं है। ये हार्ड को रियलिटी इसका जो है मकबूजा कश्मीर की है, इसको कैसे डिनाई किया जा सकता है कि ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी नहीं है? क्योंकि यहाँ पर तो एक बड़ा खून खराबा चल रहा है, यहाँ पर तो एक इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है, ये एक मिलिट्री गैरिजन के तौर पर दुनिया के सामने एक हार्ड को रियलिटी के सामने है, तो इसको आप कैसे डिनाई कर सकते हैं? फिर एक बड़ा अहम तरीन नुकता यहाँ पर यह भी है कि हम ये भी देखते हैं कि जब आप एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी उसको नहीं मान रहे इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर को, मगर उसके साथ ही जो BRI है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, उसके अंदर जो है पाकिस्तान भी जो है चाइना को ज्वाइन करता है, नेपाल भी ज्वाइन करता है BRI को। हम BRI की यहाँ पर बात कर रहे हैं, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। पाकिस्तान भी जो है उसका पार्ट है, नेपाल भी उसका पार्ट है, श्रीलंका भी पार्ट है उसका, बांग्लादेश भी पार्ट है, मगर इंडिया उसका पार्ट बनने से क्यों इनकार कर देता है? चूंकि इंडिया के मुताबिक ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी कश्मीर में से इसका जो है बहुत सारा रूट्स, खास तौर पे CPEC रूट जो है वो गुजर रहा है। तो जब इंडिया खुद इसको एक डिस्प्यूटेड रीजन तस्लीम कर रहा है और BRI का, चाइनीज का जो विजन है शेयर्ड कम्युनिटी का, उसका पार्ट बनने से इनकार कर देता है, तो उसके बाद कैसे जयशंकर जो है वो खुल के आकर जो है डिटाई के साथ, बेशर्मी डरमी के साथ आकर जो है रईसीना डायलॉग के ऊपर आकर बात करते हैं कि जी मकबूजा कश्मीर है वो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी नहीं है। अच्छा, फिर उसके बाद हमने ये भी देखते हैं कि ये जो ग्रैंड डिजाइन एक है कि एक नया वर्ल्ड ऑर्डर, उसकी एक रिक्वेस्ट करना, दुनिया के सामने उसका एक विजन पेश करना, थोड़ा बहुत जो इस हवाले से मोदी ने एक रीसेंट पॉडकास्ट में शिरकत की, और जो उन्होंने ये पॉडकास्ट किया उसका नाम था लेक्स फ्राइडमैन, इसके साथ इसने ये पॉडकास्ट किया है, और उसमें जब सवाल मेजबान ने उनसे किया लेक्स फ्राइडमैन ने कि जी पाकिस्तान के साथ आपके ताल्लुकात जो है वो दुरुस्त क्यों नहीं होते, बायलैटरल ताल्लुकात बेहतर होने में क्या रुकावट है? तो मोदी ने जो है बेशर्मी से उसने ये कहा कि पाकिस्तान जो है वो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म यानी कि रियासती दहशतगर्दी फैला रहा है, इंडिया के ऊपर जो है एक प्रॉक्सी वॉरफेयर इंपोज
امپوز کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس قسم کی باتیں کر کے اس نے جو ہے سوال کو گول مول کر دیا اور اس کے حوالے سے پاکستان کا جو ہے کشمیر کے ساتھ لنک کر کے الزام لگایا کہ پاکستان ایک پراکسی وارفیئر کر رہا ہے. اب یہاں پر بھی یہ سوال بڑا اہم اٹھتا ہے کہ انڈیا جو پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا رہا ہے, اس کانٹیکسٹ کے اندر جب پاکستان نے شواہد تمام کے تمام دنیا کے سامنے رکھے, کس طریقے سے یہ بلوچستان کے اندر بھارتی مداخلت جو ہے اس کے ثبوت وہ واضح ہیں, بالکل سامنے ہیں, irrefutable ایویڈنس ہے اس کا. جعفر ایکسپریس کا ثانیہ بھی ہوتا ہے تو پاکستان نے باقاعدہ شواہد کے ساتھ دنیا کے سامنے مقدمہ رکھا کہ بھارتی مداخلت کی وجہ سے ہی اس وقت BLA پاکستان کے اندر آپریٹ کر رہی ہے. یہ ایک ایسا ملک جو ہے الزام لگا رہا ہے جو کہ خود پاکستان کے اندر ریاستی دہشت گردی کے اندر انوالو ہے. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کس طریقے سے واشنگٹن پوسٹ کی آپ رپورٹ اٹھا کے دیکھ لی کہ انڈیا پوری دنیا کے اندر جو ہے اسیسینیشن پلاٹس کرتا ہے, اپنے سپائز کے ذریعے, اپنے جاسوسوں کے ذریعے سے ان آوازوں کو دبانے کی کوشش کرتا ہے, ان کے مرڈر کرتا ہے, ان کی ٹارگٹ کلنگ کرتا ہے پوری دنیا کے اندر, جو انڈیا کے نیریٹو کو, مودی کے ہندوتوا نیریٹو کو چیلنج کرتی ہیں جو آوازیں, اور جو آوازیں جو ہے انڈیا کے اندر اس وقت سنگین ترین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں ان کے حوالے سے دنیا میں کہیں بھی بات کرتی ہیں. کینیڈا کے ساتھ آپ کا ڈپلومیٹک فال آؤٹ صرف اسی وجہ سے ہوتا ہے. امریکہ کے اندر آپ کا پلاٹ جو ہے فائل کر دیا جاتا ہے, آپ کی جو تمام سازش ناکام بنا دی جاتی ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ABC وہ ایک آسٹریلین براڈ کاسٹنگ کمپنی ہے اور وہ ایک 2020 کے اندر رپورٹ پبلش کرتی ہے نیسٹ آف سپائز کہ ہم نے جو ہے انڈیا کے ایک جال تھا, جو جاسوسوں کا ایک جال تھا, اس کو ہم نے ڈی بنک کیا ہے, اس کو ہم نے ایکسپوز کیا ہے. وہ جال کیا کر رہا تھا, وہ آسٹریلیا کے اندر جو ہے وہ جاسوسی کر رہا تھا, وہ کچھ سینسٹیو اداروں کی, سینسٹیو انسٹالیشنز کی جاسوسی کر رہا تھا. ایون انڈین ڈائسپورا جو آسٹریلیا کے اندر موجود ہے اس کے اوپر نظر رکھنے کے لیے بھی وہ کام کر رہا تھا. تو جب آپ کے حوالے سے کیٹیگوریکل جو ہے بیرونی طور پہ میڈیا, بیرونی ادارے جو ہیں وہ آپ کے بارے میں رپورٹس اس قسم کی پبلش کرتے ہیں, کیٹیگوریکل ایویڈنس کے ساتھ آپ کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, تو اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم جو ہے وہ کیا ہوتا ہے. ایون ابھی ریسنٹلی بھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ 58 یونائٹڈ نیشنز کاؤنسل فار ہیومن رائٹس کا اجلاس جو ہوتا ہے اس کے اندر بھی کشمیر کا ایشو جو ہے, انڈین انلیگلی آکوپائڈ جموں کشمیر کا جو مقدمہ ہے وہ تمام کی تمام جو ہے اسپاٹ لائٹ چرا لیتا ہے. باقی کے بھی اس وقت دنیا میں بڑے برننگ تھیٹرز آف وار ہے. ہم دیکھتے ہیں غزہ کا ایشو اس وقت جو ہے وہ بڑا برننگ ہے. ہم دیکھتے ہیں یوکرین کی وار جو ہے وہ بھی اس وقت بڑا ٹف ٹائم, یورپ کے اندر بڑا کرائسس ہے اس کا بھی. اس کانٹیکس کے اندر بھی جو یہ UN کے جو ہیومن رائٹس کمشنر ہیں جس کا نام والکر ٹرکس ہے, وہ جب کشمیر کی بات انہوں نے کی اس 58 سیشن کے اندر, تو انڈیا کی جو ہے نیندیں حرام ہو گئی, چونکہ انڈیا کی ڈپلومیسی, انڈیا کی جو ہے بڑا اس نے اثر و رسوخ جو جمانے کی کوشش کی, اس نے جو غنڈہ گردی بدماشی کرنے کی UN کے اندر کوشش کی, وہ تمام کی تمام ڈپلومیسی جو ہے چاروں شانے چت ہو گئی. اس وقت انڈیا کی ڈپلومیسی جو ہے اس کو ایک بہت زوردار تماچا اس فارم میں پڑا جب والکر ٹرکس نے یہ سوال اٹھایا کہ انڈیا کے اندر اور خاص طور پہ جو انڈین انلیگلی آکوپائڈ جموں کشمیر ہے وہاں پر جو ایکسیسو یوز آف فورس ہے, طاقت کا بے تحاشا استعمال, اور اس کے ساتھ ساتھ آربیٹریری ڈیٹینشنز جو ہیں اور خطرناک ترین کالے قوانین کا اندراج, جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں اسپیشل فورسز پاور ایکٹ جو وہاں پر نافذ ہے, اس کے تناظر کے اندر جو ہے وہ ہیومن رائٹ سچویشن بہت زیادہ مخدوش, بہت زیادہ ہولناک ہے. جب یہ سوال والکر ٹرکس نے اٹھایا تو اس کے بعد جو ہے وہ انڈیا جو ہے کشمیر کے اندر جو ہے ایک نارملسی کے جو منترا دنیا کے سامنے پینٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ وہیں پر زمین بوس ہو گیا. تو اب جب کشمیر جو ہے وہ مقدمہ دنیا بھر کے سامنے ہے, اور یہ بھی سب کے سامنے ہے کہ اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم یعنی ریاستی دہشت گردی دنیا کا کون سا ملک کر رہا ہے, کون سا وہ ملک ہے جو کہ دنیا کے اپنے ریجنل کنٹریز کے اندر, اپنے ہمسایہ ممالک کے اندر مداخلت کر کے دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے. تو اس کانٹیکس میں جو ہے عالمی برادری کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ انڈیا کی جو نئی ڈیمانڈ آئی ہے ایک نئے ریجنل آرڈر کے حوالے سے, جو اس کرنٹ ورلڈ آرڈر کو جو ریجیکٹ کر رہے ہیں, اس کو سختی سے اس کا نوٹس لیں, چونکہ ایک ہندوتوا بیسڈ ریجنل آرڈر کے بعد جو ہے انڈیا کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ دنیا کے اندر بھی اپنی ایکسپینشنسٹ ہندوتوا آئیڈیالوجی جو ہے اس کو پروموٹ کرے. اب یہ ہندوتوا جو ہے اس کا ہندوازم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہندوتوا ایک ایسا ڈاکٹرائن ہے جو کہ فاشزم کی طرز کے اوپر, نازی جرمنی کا جو فاشزم تھا اس کی طرز کے اوپر وہ صرف اور صرف ایک دہشت گرد نظریات کو پروان چڑھا کر وہ اپنے آپ کو جو ہے دنیا کے اندر وہ پولیٹیکلی اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں اور ایک ایسے نظریے کو فروغ دینا چاہتے ہیں جس میں نہ دوسرے مذاہب کی کوئی گنجائش ہے, کسی دوسری ایتھنیسٹی کی گنجائش نہیں ہے, کسی دوسرے ملک کی گنجائش نہیں ہے. صرف وہ ایک گرینڈ ہندوتوا اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں اور اس کا مقصد صرف اس کا جو بیسک رول آف تھم ہوگا, یعنی کہ وہاں پر جو اس کی فاؤنڈیشن ہوگی اس کے رول کی, وہ صرف ایکسیسو یوز آف فورس ہوگی. وہ صرف جو بھگت ہے انڈیا کے, جو گوڈی میڈیا ساتھ ان کا دے گا, اور جو انڈیا کی جو بھگت ہے وہ جس طریقے سے ٹارگیٹڈ اسیسینیشنز پوری دنیا میں کرتے ہیں, اور انڈیا کے اندر جس
جس طرح موب جسٹس کرتے ہیں، موب وائلنس کرتے ہیں، یہی وہاں پر جو ہے وہ سکہ رائج الوقت ہوگا. تو اس طرح دنیا کو اپنی آنکھیں کھول لینی چاہیے اس سے پہلے کہ ہندوتوا آئیڈیالوجی جو ہے مزید انڈیا ایکسپورٹ کرنے کی کوشش کرے. اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.